پھر اسی طرح دل کی ہدایت کی دعا کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, اللہم اہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمة قلبی, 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 اللہم اہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمة قلبی. اے اللہ, میرے دل کو رہنمائی عطا فرما, میری زبان کو درستگی عطا فرما, اور میرے دل کے کینے کو دور کر دے, کیونکہ شرک, نفاق, حسد, بغض, کینہ, کدورت دلوں سے نکلیں گے تو ہی دل روشن ہوں گے.